बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के बाद आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैं हूँ काशिफ़ अहमद, आपकी खिदमत में आम आदमी की बात के साथ हाज़िर। माशाल्लाह कल का दिन आपका अच्छा गुजर गया होगा। सारा दिन इमरान खान का विरद करते हुए गुजर गया और हुकूमत ने वो बड़ी कार्रवाई डाल दी जिसके समरात अब हम भुगतेंगे, हमारी आने वाली नस्लें भुगतेंगी। जो लोग इस इम्पोर्टेड हुकूमत को लेकर आए, जो इस रजीम चेंज ऑपरेशन के ज़िम्मेदार थे, वो तो दुबई में बैठे हुए हैं, सुकून से हैं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम, ये कौम अब इसके समरात को भुगतेगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक जब से ये हुकूमत आई है, पेट्रोल की कीमतों में 82% इजाफा हो चुका है और डीजल की कीमतों में 94% इजाफा हो चुका है, जबकि आलमी सतह के ऊपर क्रूड ऑयल की कीमतों में 24% जो है वो डिक्रीज हुआ है। ये है इनकी काबिलियत। आपको याद होगा वो कॉलम जो अंसार अब्बासी साहब ने लिखा था, आज भी इन्होंने एक कॉलम लिखा है, उसके ऊपर बात की जा सकती है, लेकिन वो कॉलम याद आ रहा है जब इमरान खान की हुकूमत में पेट्रोल की कीमत 106 रुपये हुई थी, तब अंसार अब्बासी साहब ने कॉलम लिखा था कि हमें याद तो आती होगी इसहाक डार की, हमें इसहाक डार के पास जाकर उससे माफ़ी मांगनी चाहिए। पाकिस्तान की इकानमी की जो सूरत हो चुकी है, हमें इसहाक डार से माफ़ी मांगनी चाहिए। और अब ये खबर आ रही है कि इसहाक डार दोबारा मुल्क से फरार हो चुके हैं। जो कार्रवाई उन्होंने डालनी थी वो डालकर मुल्क से फरार हो चुके हैं। अदारा शुमारियात की भी एक रिपोर्ट जारी हुई है, उसके मुताबिक रवां माली साल के पहले 6 माह के दौरान गाड़ियों की पैदावार में 30% कमी हुई और उसके बाद वो टेक्सटाइल के शोबे में 13% कमी हुई। घी और लकड़ी की मसनूआत की पैदावार में 66% कमी हुई है और अद्वियात की पैदावार में 21% कमी हुई है। ये पहले 6 माह में जो इम्पोर्टेड हुकूमत लाने वाले, रजीम चेंज ऑपरेशन करने वाले, वो सब बंजाए गा रहे हैं। वो दुबई में बैठे हुए हैं, लंदन में बैठे हुए हैं, ठंड माहौल है, चिल माहौल है, कोई परवाह नहीं है। अवाम के साथ क्या होता है, किसी को कोई परवाह नहीं है। सेहत कार्ड बंद कर दिया गया है, किसी को कोई परवाह नहीं है। गाड़ियां नहीं बन रही, पेट्रोल नहीं मिल रहा, कीमतें बढ़ रही हैं, घी नहीं मिल रहा, खाने को कुछ नहीं मिल रहा, रोटी की कीमत बढ़ गई है, किसी को कोई परवाह नहीं है। यकीन मानिए कोई परवाह नहीं है। किसी सहाफ़ी को, किसी मीडिया वाले को कोई परवाह नहीं है। कल सारा दिन ये इमरान खान करते रहे और हुकूमत ने कार्रवाई डाल दी। सेल टैक्स 17% से बढ़ाकर 18% कर दिया। जितनी भी डब्बे की आइटमें हैं उनके ऊपर सेल टैक्स बढ़ा दिया गया। यानी अवाम के लिए बिस्कुट महंगे हो गया, घी महंगा हो गया, हर चीज़ महंगी हो गई और किसी को कोई परवाह नहीं है। ठंड माहौल है। इन्होंने कार्रवाई डालनी थी, इन्होंने एक बयानिया बनाया था, उस बयानिया में इन्होंने कार्रवाई डाल दी। आज भी कोई मीडिया का बंदा इस चीज़ के ऊपर बात नहीं कर रहा क्योंकि उन्हें पैसे मिलते हैं, उनका रिस्क चल रहा है, उनको उनकी अमाउंट मिल गई, उन्हें क्या टेंशन यार, उनके पास पैसा है। माड़ा बंदा मरेगा इस मुल्क के अंदर तो उन्हें क्या परवाह, इसकी कोई भी सोच नहीं रखता। जहां तक बात रजीम चेंज ऑपरेशन करने वालों की है, वो भी अब सुकून से नहीं है क्योंकि लोग अब उनके दिवाले हो चुके हैं। इमरान खान ने वो दरवाज़ा खोल दिया जो दरवाज़ा बहुत अरसे से, तकरीबन 70 सालों से बंद था, वो दरवाज़ा इमरान खान ने खोल दिया। अब लोग खुलेआम रजीम चेंज ऑपरेशन करने वालों के खिलाफ बातें करें। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब का एक क्लिप जो है वो इस वक्त मार्केट में बहुत इन है, जिसमें उन्होंने बहुत सारी बातें की। उस क्लिप में वो कहते हैं कि हमसे मुराद मौलाना फजलुर रहमान और उनकी टीम है। वो कहते हैं हमें बुलाया गया जनरल बाजवा साहब ने कि मुलाकात करनी है, रजीम चेंज ऑपरेशन से पहले का ये वाकया है। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब कहते हैं कि जब हम मुलाकात करने के लिए जनरल बाजवा साहब के घर गए तो हमें ड्राइंग रूम में बैठा दिया गया, हम वहाँ बैठे हुए थे। जनरल बाजवा साहब अंदर दाखिल हुए, हाथ में उनके छड़ी थी और चेहरे के ऊपर गुस्सा था। आते ही उन्हें गालियाँ निकालनी शुरू कर दी। मौलाना साहब चुप बैठे रहे। जब कुछ देर हो गई तो मैंने गैरत खाई और मैं उठा और मैंने कहा बस जनरल साहब बस कर दें, आप गलत कर रहे हैं। जनरल साहब ने कहा क्यों मैं बस कर दूं, इसने पैसे लिए हुए हैं। असल बात यह है, अंदर की बात यह है, एक बंदा गालियां क्यों सुन रहा है, ये बात सोचने वाली है। एक बंदा मिलने गया है जनरल बाजवा साहब को और वो खामोश बैठा हुआ है, बाजवा साहब उनको गालियां निकाल रहे हैं और वो चूं भी नहीं खा रहा, खामोशी से बैठा हुआ है। तो क्या वजह है कि एक इतना बड़ा लीडर, इतने ज़्यादा लोग उसको फॉलो करते हैं, इतने ज़्यादा मदरसे हैं, इतना उसका फ़ैन फॉलोअर्स है, लोग मानते हैं, पूजते हैं, और वो खामोशी से गालियां सुन रहा है जनरल बाजवा साहब की। क्या बाजवा साहब के पास बहुत ताकत है? ताकत तो मौलाना साहब के पास भी है, बड़ी ताकत है, फिर क्यों वो जनरल बाजवा की गालियां सुन रहे हैं? ताकत हमेशा ईमानदारी की होती है। जिस बंदे के अंदर ईमानदारी है वो खामोश नहीं रह सकता, वो गालियां नहीं सुन सकता, और जिसने कुछ लिया होगा वो खामोश रहेगा, वो गालियां सुनेगा क्योंकि उसे कुछ काम दिया गया था, वो काम नहीं हुआ। तभी तो जनरल साहब गुस्से में थे, तभी तो जनरल साहब गालियां निकाल रहे थे। और मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने क्योंकि कुछ लिया नहीं था
اس لیے یہ غصے میں آ گئے. انہوں نے باجوہ صاحب کو روک دیا کہ باجوہ صاحب بس کر دیں، آپ بہت زیادہ گالیاں نکال چکے ہیں. میں نے باجوہ صاحب کو شٹ اپ کال دی، یہ مولانا عبدالغفور حیدری صاحب کہہ رہے ہیں. باجوہ صاحب خاموش ہو گئے، پھر بیٹھ گئے، باتیں ہوئیں، بہت ساری چیزوں کو کلیئر کیا گیا. تب مولانا فضل الرحمان نے بہت ساری چیزوں کو کلیئر کیا تو باجوہ صاحب مانے، مولانا صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ ہے اصل نقطہ کہ جو باتیں مولانا فضل الرحمان نے باجوہ صاحب کو سمجھائیں کہ اس طرح رجیم چینج آپریشن آگے چل رہا ہے، زرداری صاحب یہ کام ڈال رہے ہیں، اس طرح معاملات طے کیے جا رہے ہیں، تب باجوہ صاحب کو یقین آیا کہ بات ٹھیک ہے، صحیح ٹریک کے اوپر ٹرین چل رہی ہے، رجیم چینج آپریشن پاکستان کے اندر ہو جائے گا. تب باجوہ صاحب کو یقین آ گیا. تب باجوہ صاحب نے کہا مولانا صاحب آپ بہت بڑے لیڈر ہیں. یہ بات مولانا عبدالغفور حیدری بڑے فخر سے بتا رہے ہیں کہ جنرل صاحب کو تب یہ یقین آیا کہ مولانا صاحب بہت بڑے لیڈر ہیں. پہلے گالیاں سنی، اس کے بعد بات بتائی، اور اس کے بعد وہ بڑے لیڈر بن گئے. یہی ان کا المیہ ہے، یہی سیاستدانوں کا المیہ ہے. مولانا صاحب سیاستدان ہیں، بہت پائے کے سیاستدان ہیں، لیکن المیہ یہ ہے کہ ذاتی مفاد جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے. جب ذاتی مفاد سامنے آتا ہے تو پھر گالیاں سننی پڑتی ہیں، پھر جواب دینا پڑتا ہے. جب کوئی کام ملا ہو اور وہ نہ ہوا ہو تو اس کے اوپر گالیاں سننی پڑتی ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ میں ہوتا ہے. شاہد خاقان عباسی نے بھی بہت ساری ایسی باتوں کے حوالے سے ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ جب میں وزیر اعظم تھا، حامد میر کے پروگرام میں وہ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ جب میں وزیر اعظم تھا تو میرے دور حکومت میں بھی بہت ساری چیزیں ہوئیں. میری جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ تھی، بہت اچھے ریلیشن تھے، لیکن بہت ساری ایسی چیزیں ہوئیں جو قابل غور تھیں اور جس کا کوئی جواز نہیں تھا، کوئی جواب نہیں تھا. ان چیزوں کے حوالے سے میں نے جنرل باجوہ صاحب سے بار بار بات کی، لیکن مجھے کوئی جواب نہیں مل سکا. مجھے ایسا لگتا تھا کہ پس پردہ کچھ ہاتھ ہل رہے ہیں، معاملات چینج ہو رہے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ سارے معاملات چلا رہے ہیں، لیکن میرے پاس ثبوت نہیں تھا. میں نے آواز ضرور اٹھائی لیکن مجھے جواب نہیں ملا. حامد میر نے سوال کیا کہ کیا ایسے واقعات تھے جن کو دیکھ کر آپ کو لگا کہ جنرل باجوہ صاحب یا ان کی ٹیم کچھ کر رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں جب سینٹ کے الیکشن ہوئے تھے تو بہت سارے معاملات وہاں طے کیے گئے. اس کے بعد بلوچستان کی حکومت کے معاملے میں بہت ساری تبدیلیاں کی گئی، بہت سارے پس پردہ لوگ وہاں موجود رہے جنہوں نے ڈوریاں ہلائی. اور اس کے بعد آپ چیئرمین سینٹ کے الیکشن کو دیکھ لیں، صادق سنجرانی صاحب کیسے آئے، کیا ان کا بیک گراؤنڈ ہے، کہاں سے وہ اٹھے اور ابھی تک وہ چیئرمین سینٹ ہیں اور کیوں ہیں سب جانتے ہیں. کس کی پاور کے اوپر ہیں؟ جو اکثریتی جماعت تھی اس کو اقلیت بنا دیا گیا، جو اقلیتی جماعت تھی اس کو اکثریت بنا دیا. کچھ لوگ یہ کام کر رہے تھے. میں نے اس کے حوالے سے سوال اٹھایا لیکن مجھے جواب نہیں ملا. میں عمران خان کی طرح بات نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میرے پاس ثبوت نہیں ہے. میں عمران خان کی طرح بات نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ ٹکر کا آدمی ہے، ان جیسا نہیں ہے، ان جیسے لوگوں کا نہیں ہے. ان کا مفاد ہوتا ہے. جب ان کا مفاد ہوتا ہے تو یہ گاڑی کی ڈگیوں میں بیٹھ کر جاتے ہیں اور ملاقاتیں کرتے ہیں، معاملات طے کرتے ہیں. وہ ٹکر کا آدمی ہے، وہ ڈٹ کر سامنے کھڑا ہوا ہے. جب آفتاب اقبال نے اسے دھمکی دی کہ باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ میرے پاس تمہاری ایسی ایسی آئیڈیوز موجود ہیں جو میں نے خود ریکارڈ کی ہیں، اگر میں ان کو پبلک کر دوں تو تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے، تو عمران خان نے کہا تھا آؤ ذرا اسے کہو، آؤ ذرا کرے تو صحیح. میں نے تو ابھی اس کی طرف منہ بھی نہیں کیا، ابھی وہ چیخنے لگ گیا ہے، وہ چلانے لگ گیا ہے. جو کچھ اس نے اس پاکستان کے ساتھ کیا ہے ساری دنیا دیکھ رہی ہے. غریب آدمی کا جو حال ہو چکا ہے ساری دنیا دیکھ رہی ہے. ابھی تو میں نے باجوے کی طرف منہ بھی نہیں کیا اور ابھی وہ چیخ رہا ہے، رو رہا ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ رجیم چینج آپریشن کرنے والے اور ان کے بعد آنے والے اب جان چکے ہیں کہ ان سے غلطی ہو چکی ہے، لیکن کچھ انا ہوتی ہے، کچھ ضد ہوتی ہے. خان صاحب کی کچھ سختی ہے جو معاملات کو سیٹل ڈاؤن نہیں کر پا رہی. کچھ ایسے معاملات ہیں جو طے نہیں ہو پا رہے. یہ درخواست ہے، عام آدمی کی درخواست ہے، سب صاحب اقتدار لوگوں سے درخواست ہے کہ یار بیٹھو تو صحیح، بات کرو، معاملات کو طے کرو، کچھ لچک دکھاؤ. عمران خان کو بھی کچھ لچک دکھانی چاہیے اور صاحب اقتدار لوگوں کو بھی بات مان لینی چاہیے کہ ان سے غلطی ہو چکی ہے. انہیں رجوع کر لینا چاہیے. رجوع میں ہی سلامتی ہے، اسی سے بہتری نکل کر سامنے آئے گی. یہ کام کریں گے تو پاکستانی بچ پائیں گے. اور اگر پاکستان ہی نہ رہا تو یہ کس کے اوپر حکومت کریں گے؟ ملک ہی نہیں، غریب آدمی نہیں تو انجوائے کیسے کریں گے؟ یار امیر آدمی کے اوپر تو کوئی حکومت نہیں کر سکتا، وہ تو برداشت نہیں کر سکتا. امیر آدمی کے اوپر کیا آپ حکومت کریں گے؟ وہ تو آپ کی بات مانے گا نہیں. حکومت کا مزہ تو غریب آدمی کے اوپر ہے. غریب آدمی آپ کی مانتا ہے، آپ کے ترلے کرتا ہے، آپ کی منتیں کرتا ہے، آپ کے آگے ہاتھ جوڑتا ہے.
تو غریب آدمی کو زندہ تو رہنے دیں تاکہ آپ حکومت کرتے رہیں۔ اگر غریب آدمی ہی مر گیا تو آپ حکومت کس کے اوپر کرو گے یار؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ آپ اپنے لیے سوچو، اس ملک کے لیے نہ سوچو، لیکن خدا را آپ اپنے لیے سوچ لو، اس ملک کے لیے نہ سوچو، عوام کے لیے نہ سوچو، لیکن اپنے لیے سوچ لو کہ آپ کی آنے والی نسلیں کن لوگوں کے اوپر حکومت کریں گی۔ جب لوگ ہی موجود نہیں رہیں گے تو حکومت کن کے اوپر کرو گے؟ تو کچھ عام آدمی کا سوچو، یہ زندہ رہے گا تو آپ کی حکمرانی قائم رہے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے، آسانیاں تقسیم کرنے کا حوصلہ دے۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔